منشور کی کاپی آپ کو دی گئی ہوگی اس میں ڈیٹیل تفصیلی لکھا ہوا ہے ہمارے منشور کے بارے میں دکان تاجروں کی بقا کے لیے ہم کام کرنے نکلے ہیں اور اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں ہمارا کوئی پولیٹکس نہیں ہوگی انشاءاللہ تو صرف تاجروں کی بقا کے لیے ہم نکلے ہیں بالکل پرمبر ہیں اور یہاں پہ کچھ ایسی افواہیں بھی اڑائی جا رہی ہیں کہ یہ تجربہ نہیں ہے ان کا یہ نئے آئے ہیں ان کے پاس کوئی تجربہ نہیں ہے میرے ایک استاد محترم نے یہ بات کی تھی پرسوں تو میں اپنے استاد محترم کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ ہمارے پاس تجربہ بھی ہے انشاءاللہ آپ لوگوں سے ہی سیکھا ہے ہم نے ہمارے استاد محترم جتنے بھی ہیں انہوں نے ہمیں تربیت کی ہے اور ہمارا جو تجربہ انشاءاللہ ہوگا وہ آئندہ جتنے کے بعد ہی انشاءاللہ ہم دکھائیں گے ڈیولپمنٹ کے حساب سے کیا کچھ کریں گے ڈیولپمنٹ کے حساب سے تو ہماری ایک ٹیم بنے گی انشاءاللہ اس میں الگ ٹیم ایک بنے گی باپار منڈل میں جو ڈیولپمنٹ کا خیال رکھے گی کوئی اور باقی جو مسائل ہیں وہ ہم خود حل کریں گے ٹیمز بنیں گی بالکل الگ الگ ٹیمز فارم ہم نے سبمٹ کر لیا ہے فارم سبمٹ کرتے ہی ہمیں اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہونے لگا ہے انشاءاللہ جو ہم نے وعدے کیے ہیں نئی سوچ اور نئے چہرے لے کے انشاءاللہ ہم بازار میں آئیں گے اپنا تاجروں کے جو مسائل ہیں ان کا تقدس بحال کریں گے انشاءاللہ بالکل بالکل